बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बरसों बाद अल्लाह ताला ने एक कौम पैदा फरमाई जिसे उस ज़माने में कौम आद कहा जाता था। ये लोग सेहतमंद, ताकतवर, बड़े कद काठ और लंबी उम्रों वाले थे, लेकिन ईमान व अमल के एतबार से पस्ती का शिकार थे। बुतों की पूजा, लोगों का मजाक उड़ाना, दूसरों को तंग करना और लंबी जिंदगी की उम्मीद पर मजबूत माहौल बनाना उनके आम मामूलात थे। कुफ्र व शिर्क, जहालत व जलालत और गफलत की वादी में भटकने वाली इस कौम की हिदायत व रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने उनकी कौम से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ रसूल बनाकर भेजा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें वहदानियत इलाही पर ईमान लाने, बुतों की पूजा छोड़ने, सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करने और तमाम बुरे अफ़ाल तर्क करने की दावत दी। लेकिन बहुत थोड़े अफराद ने आपकी तस्दीक की और अक्सर ने तकज़ीब व मुखालफत और बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाने पर कमर बांध ली। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की तबलीग के बावजूद ये लोग ईमान ना लाए और कुफ्र व शिर्क, इनकार और सरकशी पर डटे रहे, तो उन पर तुंदो तेज़ आंधी की सूरत में अज़ाब इलाही आया। ये आंधी 7 रातें और 8 दिन तक लगातार चलती रही, यहाँ तक कि कौम आद को तबाह व बर्बाद करके निशाने इबरत बना दिया। नाज़रीन, इस कौम की सरकशियाँ क्या थीं और इस अजाब की शिद्दत क्या थी जो इस कौम पर नाजिल हुआ, इसकी तफसील हम आपको आगे चलकर बताएंगे। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौम आद की तरफ रसूल बनाकर भेजा था ताकि गुमराही की तारीकियों में भटकने वाली कौम आद को राह हिदायत पर लाने के लिए उनको तबलीग करें। नाज़रीन, रिवायात बताती हैं कि हूद अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पोते इरम की औलाद में से हैं और अल्लामा बैज़ावी रहमहुल्लाह ने आपका नसब नामा यूं बयान किया है: हूद बिन अब्दुल्ला बिन रिबाह बिन खलूद बिन आद बिन औस बिन इरम बिन साम बिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि रूए ज़मीन पर आद नाम से 2 कौमें गुजरी हैं। एक आद उला, ये हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम थी, और दूसरी आद सानिया, ये हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम थी, जो कौम समूद के नाम से ज़्यादा मशहूर है। इन दोनों कौमों के दरमियान तकरीबन 100 साल का फासला है। नाज़रीन, जहाँ तक हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के पेशे की बात है, तो रिवायात ये बताती हैं कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपने गुज़रो बसर के लिए तजारत का पेशा इख्तियार फरमाया था। जैसा कि सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सैयदना हूद अलैहिस्सलाम ताजर थे। इसीलिए कहा जाता है कि तजारत सुन्नत अंबिया अलैहिस्सलाम है और सच्चा ताजर क़यामत के दिन अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ होगा। जैसा कि हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है कि सच्चा और अमानतदार ताजर क़यामत के रोज़ अंबिया, सिद्दीक़ीन और शहदा के साथ होगा। नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सफ़रे हज के दौरान जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी अस्फ़ान से गुजरे, तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि ये कौन सी वादी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि वादी अस्फ़ान। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यहीं से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ऐसी जवान सुर्ख ऊँटनियों पर सवार होकर गुजरे थे जिनकी नुकेल खजूर की छाल से बनी हुई थी और उनके अपने लिबास तहबंद और ऊनी चादरें थीं, और वो तलबिया कहते हुए बैतुल अतीक यानी खाना काबा का हज करने जा रहे थे। नाज़रीन, रिवायात बताती हैं कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अमानतदारी, मुखलिसी और तवक्कुल जैसे बड़े और आला औसाफ के मालिक थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कौम आद में एक अमानतदार शख्स की हैसियत से मारूफ थे। इसीलिए जब कौम के सामने आपने अपनी रिसालत का ऐलान फरमाया तो अपनी अमानतदारी को भी बतौर ख़ास जिक्र फरमाया। इस हवाले से कुरान मजीद की सूरह शौरा में इरशाद बारी ताला है, बेशक मैं तुम्हारे लिए अमानतदार रसूल बनकर आया हूँ। नाज़रीन, अमानतदारी हकीकत में तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का बुनियादी वसफ़ और पसंदीदा इंसानी सिफ़ात में से है। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम खुद भी अमानतदार होते थे और अपनी उम्मतों को भी इसका दर्स देते थे। अमानत का लफ्ज़ बहुत वसी है, इसमें माली अमानत भी दाखिल है, वही इलाही की अमानत भी शामिल है और अपनी जिम्मेदारियों को सही तरीके से पूरा करना भी दाखिल है।
और दूसरों को जिम्मेदारी देते हुए अहलियत व मयार को पेश नज़र रखना भी शामिल है। रिवायात बताती हैं कि सैयदना हूद अलैहिस्सलाम इंतहाई मुखलिस और हर मामले में महज रज़ाए इलाही के तलबगार थे। इसीलिए तबलीग रिसालत के फ़राइज़ अंजाम दही में कौम को वाज़े कर दिया कि मैं तुमसे इस तबलीग पर कुछ उजरत नहीं मांगता, क्योंकि मेरा अजर तो उसी के ज़िम्मे पर है जो तमाम जहानों का रब है। इस वाक़े को कुरान मजीद के सूरह शौरा में इन अल्फाज के साथ बयान किया गया है, और मैं तुमसे इस तबलीग हक पर कोई मुआवजा नहीं मांगता, मेरा अजर तो फ़कत तमाम जहानों के रब के ज़िम्मे है। नाज़रीन, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला पर तवक्कुल के आला मकाम पर फाइज थे। तबलीग रिसालत में आप अपनी ताकतवर और जालिम व जाबिर कौम से बिल्कुल खौफजदा ना हुए और उनसे साफ साफ फरमा दिया कि मैं अल्लाह ताला पर भरोसा रखता हूँ जो मेरा और तुम्हारा रब है, और बेशक मेरा रब सीधे रास्ते पर चलने वालों को मिलता है। नाज़रीन, इस वाक़े को कुरान मजीद की सूरह हूद में इन अल्फाज के साथ बयान किया गया है, बेशक मैंने अल्लाह पर तवक्कुल कर लिया है जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। कोई चलने वाला जानदार ऐसा नहीं मगर वो उसे उसकी चोटी से पकड़े हुए है, यानी मुकम्मल तौर पर उसके कब्ज़ा कुदरत में है। बेशक मेरा रब हक व अदल में सीधी राह पर चलने से मिलता है। नाज़रीन, ये था मुख्तसर तारुफ और तज़किरा हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का। आइए अब कौम आद का पस मंज़र आपको बताते हैं। रिवायात बताती हैं कि तूफ़ान नूह ख़त्म होने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और कश्ती में सवार दीगर मुसलमान जूदी पहाड़ पर उतरे और करीबी इलाके में एक बस्ती कायम करके उसमें रहना शुरू कर दिया। यहाँ सिर्फ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद का सिलसिला आगे बढ़ा, जबकि बकिया मुसलमानों से कोई नस्ल आगे नहीं चली। अल्लाह ताला ने औलाद नूह अलैहिस्सलाम में बरकत दी और गुजरते वक्त के साथ साथ आपकी नस्ल मुबारक में इजाफा होता गया। जब उनकी तादाद बढ़ी तो ये मुख्तलिफ कौमों और कबीलों में तकसीम होकर दूर दराज इलाकों में फैल गए। उन्हीं में से एक कबीला जनूब की जानिब मतवज्जे हुआ और जजीरा अरब के जनूबी तरफ यमन के रेतले टीले वाले इलाके अहकाफ में क़याम पजीर हो गया। ये कबीला अपने वालिद आद या बादशाह आद की निस्बत से कौम आद के नाम से मारूफ हुआ। रिवायात बताती हैं कि कौम आद पर अल्लाह ताला के बड़े इनामात थे। अल्लाह ताला ने कौम आद को सल्तनत दी और बदनी कुव्वत भी वाफिर अता फरमाई। शदाद इब्न आद जैसा बड़ा बादशाह उन्हीं में से हुआ और जिस्मानी एतबार से ये लोग इंतहाई सेहतमंद, कवी व तवाना, बहुत लंबे कद वाले और बड़े भारी डील डोल वाले थे। उनके कदकाठ से मुतल्लिक़ कुरान करीम की सूरह अल-फजर में इरशाद बारी ताला है, जो अहले इल्म थे और बड़े बड़े सतूनों की तरह दराज कद और ऊंचे महल्लात वाले थे, जिनका मिसल दुनिया के मुल्कों में कोई भी पैदा नहीं किया गया। दोस्तों, मारूफ वाक़या है कि आद के एक बेटे शद्दाद ने दुनिया पर बादशाहत की और रुए ज़मीन के तमाम बादशाह उसके फर्मा बरदार हुए। उसने जन्नत का जिक्र सुनकर सरकशी के तौर पर दुनिया में जन्नत बनानी चाहिए और इस इरादे से एक बहुत बड़ा शहर बनाया, जिसके महल सोने और चांदी की ईंटों से तामीर किए गए। याकूत और दीगर जवाहरात के सतून उसकी इमारतों में नस्ब हुए और उन्हीं से फर्श बनाए गए। संगरेजों की जगह आबदार मोती बिछाए गए। हर महल के गिर्द जवाहरात पर नहरें जारी की गईं और तरह तरह के दरख्त हुस्न तज़ीन के साथ लगाए गए। जब ये शहर मुकम्मल हुआ तो शद्दाद बादशाह अपने आयान सल्तनत के साथ उसकी तरफ रवाना हुआ। अभी ये लोग इस शहर से एक मंजिल यानी तकरीबन 18 मील फासले की दूरी पर थे कि आसमान से एक हौलनाक आवाज़ आई, जिससे ये सब हलाक हो गए। रिवायात में आता है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहद में हज़रत अब्दुल्ला बिन कलाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहराए अदन में अपना गुमशुदा ऊँट तलाश करते हुए उस शहर में पहुंचे तो उन्होंने उस शहर की तमाम ज़ेबो ज़ीनत देखी, मगर वहाँ कोई मकीन ना पाया। फिर थोड़े से जवाहरात लेकर वहाँ से चले। ये बात जब हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मालूम हुई तो उन्होंने हज़रत अब्दुल्ला बिन कलाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलाकर सूरत हाल दरियाफ्त की। हज़रत अब्दुल्ला बिन कलाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सारा वाक़या सुनाया तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत काब बिन अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से दरियाफ्त किया कि क्या दुनिया में कोई ऐसा शहर है। उन्होंने फरमाया कि जी हाँ, इस शहर का इशारा कुरान करीम में भी आया है। ये शहर शद्दाद बिन आद ने बनाया था और वो सब अज़ाब इलाही से हलाक हो गए थे। आपके ज़माने में एक मुसलमान सुर्ख रंग वाला, नीली आंखों वाला,
छोटे कद का, जिसके अब्रू पर एक तिल होगा, ये अपने ऊंट की तलाश में उस शहर में दाखिल होगा। फिर हजरत अब्दुल्ला बिन कराबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखकर फरमाया कि बाखुदा वो शख्स यही है। दोस्तों, बात हो रही थी कौम आद के बीच में ज़िम्नन शदाद का तज़किरा चल पड़ा कि जिसका ताल्लुक इसी कौम आद से था। रिवायात बताती हैं कि नेमतों की बहुतात के सबब कौम आद बड़ी खुशहाल और आरामदेह जिंदगी बसर कर रही थी, लेकिन उनमें कुफ्र शिर्क और फस्को फजूर की वबा फैली हुई थी। ये लोग तौहीद इलाही, इबारत खुदाबंदी और इताअत रसूल छोड़कर मुख्तलिफ नामों से मौसूम अपने ही तराशीदा बुतों की पूजा में मशगूल थे। इसके अलावा ये सरे राह छोटी छोटी इमारतें बनाते, उन पर बैठकर लोगों से छेड़खानी और मजाक व मस्खरी करते और जिंदगी की मौज मस्तियों से लुत्फानंदोज होने के लिए मजबूत माहौल तामीर करते थे। उनके तर्ज अमल से ये लगता था कि जैसे उन्हें कभी मरना ही नहीं बल्कि हमेशा जिंदा रहना है। दोस्तों, रिवायात से ये बात मालूम होती है कि तूफान नूह के बरसों बाद सबसे पहले कौम आद ने तौहीद व रसालत और ईमान व हिदायत से दूरी इख्तियार की और एक अरसे तक बुत परस्ती, कुफ्र व शिर्क, गुमराही और सरकशी, फस्को फजूर और गफलत व जहालत में मुब्तला रहे। उनकी हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने उन्हीं की कौम से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को अपना रसूल बनाकर भेजा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की बेसत के हवाले से कुरान करीम की सूरह आराफ में इरशाद बारी ताला है, और हमने कौम आद की तरफ उनके कौम भाई हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत किया करो, उसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं, क्या तुम परहेजगार नहीं बनते। रिवायात में आता है कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की दावत हक सुनकर कौम आद के काफिर सरदारों ने कहा कि हमारी निगाहों में आप सरासर हमाकत का शिकार लगते हैं, क्योंकि आप अपने बाप दादा के दीन की बजाय दूसरे दीन को मानते हैं और हम आपके दावा रसालत को सच्चा नहीं समझते। दोस्तों, इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह आराफ में इन अल्फाज के साथ बयान किया गया है, उनकी कौम के सरदारों और रईसों ने जो कुफ्र यानी दावत हक की मुखालफत व मज़ाहमत कर रहे थे, कहा, ए हूद, बेशक हम तुम्हें हमाकत में मुब्तला देखते हैं और बेशक हम तुम्हें झूठे लोगों में गुमान करते हैं। रिवायात बताती हैं कि सरदाराने कुफार के बेअदबाना जवाब के मुकाबले में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने बड़े तहम्मुल से जवाब दिया कि ए मेरी कौम, मैं हरगिज़ भटका हुआ नहीं, क्योंकि मैं तो तमाम जहानों के परवरदिगार का भेजा हुआ रसूल हूँ और रसूल इंतहाई कामिल अक्ल वाले होते हैं। मेरी जिम्मेदारी तुम तक अपने रब्बे ताला के पैगामात पहुँचाना है और मैं तुम्हारा सच्चा खैर ख्वाह और अमानतदार हूँ, लिहाजा किसी गलत फहमी में मत पड़ो। दोस्तों, इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह आराफ में इन अल्फाज के साथ यूं बयान किया गया है, उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, मुझ में कोई हमाकत नहीं, लेकिन ये हकीकत है कि मैं तमाम जहानों के रब की तरफ से रसूल मबऊस हुआ हूँ। मैं तुम्हें अपने रब के पैगामात पहुँचा रहा हूँ और मैं तुम्हारा अमानतदार खैर ख्वाह हूँ। फिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने सरदाराने कुफार को उनकी हमाकत पर मुतनब्बे करते हुए फरमाया कि क्या तुम्हें इस बात पर ताज्जुब हो रहा है कि तुम्हारे पास तुम्हारी ही कौम का एक फर्द रसूल बनकर आया है ताकि तुम्हें कुफ्र व मासियत पर अज़ाब इलाही से डराए। हालांकि काबिल ताज्जुब तो तुम्हारा बेबस व लाचार बुतों को रब्बे ताला का शरीक ठहराना है। इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह आराफ में यूं बयान किया गया है, क्या तुम्हें इस बात पर ताज्जुब है कि तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से तुम्ही में से एक मर्द की जुबान पर नसीहत आई ताकि वो तुम्हें अज़ाब इलाही से डराए। दोस्तों, कहते हैं इसके बाद सैयदना हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद को इनामत इलाही याद दिलाकर नसीहत फरमाई कि ऐ मेरी कौम, याद करो कि अल्लाह ताला ने कौम नूह की हलाकत के बाद तुम्हें ज़मीन में जानशीन किया और बहुत ज़्यादा जिस्मानी कुव्वत से भी नवाजा कि कद काठ और कुव्वत दोनों में दूसरों से मुमताज़ हो। लिहाजा तुम्हें चाहिए कि अल्लाह ताला की इन नेमतों को याद रखो और शुक्राने में ईमान लाओ और इताअत व बंदगी का रास्ता इख्तियार करो ताकि तुम्हें फलाह नसीब हो। इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह आराफ में यूं बयान किया गया है, और याद करो जब उसने तुम्हें कौम नूह के बाद ज़मीन पर जानशीन बनाया और तुम्हारी खलकत में कदो कामत और कुव्वत को मज़ीद बढ़ा दिया, सो तुम अल्लाह की नेमतों को याद करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। लेकिन दोस्तों, कौम आद ने हूद अलैहिस्सलाम की इताअत व इत्तबा से इनकार कर दिया। रिवायात में आता है कि सैयदना हूद अलैहिस्सलाम से अपनी रिसालत और इबारत इलाही की दावत सुनकर सरदाराने कुफार लोगों से कहने लगे कि हूद अलैहिस्सलाम तो तुम्हारे जैसे ही आदमी हैं, जो तुम खाते हो वो भी वही खाते हैं और जो तुम पीते हो वो भी वही पीते हैं।
اگر یہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہوتے تو فرشتوں کی طرح کھانے پینے سے پاک ہوتے۔ افسوس کے سرداران قوم عاد نے کمالات رسالت کو نہ دیکھا اور کھانے پینے کے اوصاف دیکھ کر رسول کو اپنی طرح بشر کہنے لگے، اور یہی چیز ان کی گمراہی کی بنیاد بنی۔ جیسا کہ قرآن کریم کی سورہ مومنون میں اس واقعے کو ان الفاظ کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، اور ان کی قوم کے بھی وہی سردار اور وڈیرے بول اٹھے جو کفر کر رہے تھے اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلاتے تھے، اور ہم نے انہیں دنیاوی زندگی میں مال و دولت کی کثرت کے باعث آسودگی بھی دے رکھی تھی۔ لوگوں سے کہنے لگے کہ یہ شخص تو محض تمہارے ہی جیسا ایک بشر ہے، وہی چیز کھاتا ہے جو تم کھاتے ہو اور وہی کچھ پیتا ہے جو تم پیتے ہو، اور اگر تم نے اپنے ہی جیسے ایک بشر کی اطاعت کر لی تو پھر تم ضرور خسارہ اٹھانے والے ہوں گے۔ روایات بتاتی ہیں کہ قوم عاد نے ایک اور موقع پر واضح الفاظ میں یہ کہہ کر بھی حضرت ہود علیہ السلام کی رسالت کا انکار کیا کہ اگر ہمارا رب ہماری طرف کوئی رسول بھیجنا چاہتا تو وہ فرشتوں کو اتار دیتا، اور آپ چونکہ فرشتہ نہیں اس لیے ہم آپ کی رسالت کا انکار کرتے ہیں۔ دوستو، اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ حامیم سجدہ میں ان الفاظ کے ساتھ بیان کیا گیا ہے: جب ان کے پاس ان کے آگے اور ان کے پیچھے یا ان سے پہلے اور ان کے بعد پیغمبر آئے اور کہا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، تو وہ کہنے لگے اگر ہمارا رب چاہتا تو فرشتوں کو اتار دیتا، سو جو کچھ تم دے کر بھیجے گئے ہو ہم اس کے منکر ہیں۔ دوستو، ایک اور مقام پر قوم عاد کی تکذیب کا ذکر ان الفاظ کے ساتھ کیا گیا ہے: قوم عاد نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا جب ان سے ان کے قومی بھائی ہود علیہ السلام نے فرمایا کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول بن کر آیا ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ کے حق پر کوئی معاوضہ نہیں مانگتا، میرا اجر تو فقط تمام جہانوں کے رب کے ذمے ہے۔ سورہ شعراء کی آیت نمبر 130 تا 127۔ لیکن یہ لوگ برابر اپنے نبی کو جھٹلاتے رہے۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہو کر بارگاہ الہی میں پیش ہونے کا بھی بتایا، جس پر کافر سرداروں نے ورغلانے کے لیے اپنے لوگوں کو ایک عقلی دلیل دیتے ہوئے کہا کہ کیا سیدنا ہود علیہ السلام تم سے یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد جب تمہارا گوشت پوست سب مٹی میں مل جائے گا اور صرف ہڈیاں باقی رہ جائیں گی تو اس کے بعد تمہیں پھر سے زندہ کر کے قبروں سے نکالا جائے گا؟ یہ سب باتیں عقل سے بہت بعید ہیں۔ اس کے علاوہ قوم عاد کے سرداروں نے اپنے لوگوں کو آج کے دہلیوں کی طرح کہا کہ دوبارہ زندگی کبھی نہیں ملے گی اور دنیا کی زندگی کے سوا اور کوئی زندگی نہیں۔ اسی دنیا میں موت و حیات کا سلسلہ جاری ہے کہ ہم پیدا ہوتے ہیں اور پھر کسی وقت مر جاتے ہیں اور قصہ تمام۔ نہ کوئی مرنے کے بعد زندگی ہے اور نہ کوئی حساب کتاب۔ مزید یہ کہ حضرت ہود علیہ السلام کا دعوی رسالت اور موت کے بعد زندگی کی باتیں سب خام خیالی ہے اور نعوذ باللہ غلط طور پر خدا تعالیٰ کی طرف منسوب ہے۔ اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ مومنون میں یوں بیان کیا گیا ہے: کیا یہ شخص تم سے یہ وعدہ کر رہا ہے کہ جب تم مر جاؤ گے اور تم مٹی اور بوسیدہ ہڈیاں ہو جاؤ گے تو تم دوبارہ زندہ ہو کر نکالے جاؤ گے؟ بعید از قیاس، بعید از وقوع ہیں وہ باتیں جن کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ وہ آخرت کی زندگی کچھ نہیں، ہماری زندگانی تو یہی دنیا ہے، ہم یہی مرتے اور جیتے ہیں اور بس ختم، ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے۔ یہ تو محض ایسا شخص ہے جس نے اللہ پر جھوٹا بہتان لگایا ہے اور ہم بالکل اس پر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ دوستو، یوں ان لوگوں نے ہٹ دھرمی اختیار کی اور ہود علیہ السلام پر ایمان نہ لائے کیونکہ قوم عاد کا غرور، تکبر حد درجے تک بڑھا ہوا تھا۔ روایات بتاتی ہیں کہ قبیلہ عاد کے لوگ بڑے طاقتور، شاہزور اور متکبر تھے۔ ایک موقع پر سیدنا ہود علیہ السلام نے انہیں عذاب الہی سے ڈرایا تو انہوں نے اپنی قوت پر غرور کرتے ہوئے کہا کہ ہم سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں، اور اگر عذاب آیا تو ہم اسے اپنی طاقت سے ہٹا سکتے ہیں۔ دوستو، اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ حامیم سجدہ میں ان الفاظ کے ساتھ بیان کیا گیا ہے: پس جو قوم عاد تھی سو انہوں نے زمین میں ناحق تکبر اور سرکشی کی اور کہنے لگے ہم سے بڑھ کر طاقتور کون ہے؟ اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس نے انہیں پیدا فرمایا ہے وہ ان سے کہیں بڑھ کر طاقتور ہے؟ اور وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ قوم عاد نے حضرت ہود علیہ السلام کی نصیحتوں کے جواب میں ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک موقع پر کہا کہ آپ کی ہمیں نصیحت کرنا نہ کرنا دونوں برابر ہیں، ہم ہرگز آپ کی بات نہ مانیں گے
और ना ही दावत हक कबूल करेंगे। और जिन चीज़ों का आप हमें खौफ दिला रहे हैं, ये पहले लोगों की बातें हैं, वो भी ऐसी ही बातें करते थे। हमारे आमालो आदात पर दुनिया में ना तो हमें अजाब दिया जाएगा, ना मरने के बाद हमें उठना है, और ना आखिरत में कोई हिसाब देना है। दोस्तों, इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह शोरा में इन अल्फाज के साथ बयान किया गया है। वो बोले, हमारे हक में बराबर है, खा तुम नसीहत करो या नसीहत करने वालों में ना बनो, हम नहीं मानेंगे। ये और कुछ नहीं मगर सिर्फ पहले लोगों की आदात व अतवार हैं, जिन्हें हम छोड़ नहीं सकते और हम पर अजाब नहीं किया जाएगा। दोस्तों, जुल्म की इंतहा मुलाहिजा फरमाई कि कौम आद ने अपने शिर्क और बुत परस्ती के जवाज में अल्लाह ताला पर ही शिर्क की इजाज़त बल्कि हुक्म देने का बहतान लगा दिया कि नाउज़ुबिल्लाह रब्बे ताला ने अपने शरीक बनाए हैं और हम उसी के हुक्म से उन बुतों की इबादत करते हैं। इसका रद्द करते हुए हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने पहले अपनी कौम को वहदानियत इलाही का इकरार और इबादत इलाही करने की दावत दी। फिर फरमाया कि शिर्क व बुत परस्ती के जवाज पर तुम्हारा ये कौल अल्लाह ताला पर सरीह बहतान है। अल्लाह ताला ने ना तो किसी को अपना शरीक बनाया है और ना ही अपने अलावा किसी और की इबादत का हुक्म दिया है। इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह हूद में यूं बयान किया गया है, और हमने कौम आद की तरफ उनके भाई हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारे लिए कोई माबूद नहीं, तुम अल्लाह पर शरीक रखने का महज बहतान बांधने वाले हो। अलबत्ता दोस्तों, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अपनी कौम को वाज़ो नसीहत करते रहे। एक मौके पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि बेशक मुझे डर है कि तुम्हारे शिर्क और तौहीद से मुंह मोड़ने की वजह से कहीं तुम पर एक बड़े दिन का अजाब ना आ जाए। अगर तुम इसे बचना चाहते हो तो अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान ले आओ और सिर्फ उसी की इबादत करो। इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह अहकाफ में यूं बयान किया गया है, और ए हबीब, आप कौम आद के भाई हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र कीजिए जब उन्होंने उमान और महरा के दरमियान यमन की एक वादी आकाफ में अपनी कौम को अमाले बद के नताइज से डराया। हालांकि इससे पहले और इसके बाद भी कई डराने वाले पैगंबर गुजर चुके थे कि तुम अल्लाह के सिवा किसी और की परस्तिश न करना, मुझे डर है कि कहीं तुम पर बड़े हौलनाक दिन का अजाब ना आ जाए। लेकिन हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नसीहत के जवाब में कौम आद ने कहा कि ए हूद अलैहिस्सलाम, क्या आप हमारे पास इसलिए आए हो कि हमसे हमारे बुतों की पूजा छुड़ाकर हमें अपने दीन की तरफ फेर लो? ऐसा तो हरगिज नहीं हो सकता। हाँ, आपने जिस अजाब की हमें वईद सुनाई है, अगर आप सच्चे हैं तो हम पर वो अजाब ले आए। दोस्तों, इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह अहकाफ में यूं बयान किया गया है, वो कहने लगे कि क्या आप हमारे पास इसलिए आए हैं कि हमें हमारे माबूदों से बरगश्ता कर दें? बस वो अजाब ले आएं जिससे हमें डरा रहे हैं, अगर आप सच्चों में से हैं। इसके जवाब में सैयदना हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद से फरमाया कि अजाब उतरने का इल्म तो सिर्फ अल्लाह ताला ही को है और वही उसके मुकर्ररा वक्त पर नाजिल फरमाएगा। मेरी जिम्मेदारी ये है कि अहकाम इलाही तुम तक पहुंचा दूं। इसके बावजूद तुम अजाब का मुतालबा कर रहे हो तो मेरे हिसाब से तुम जाहिल लोग हो कि मुझसे अपनी मुसीबत व अजाब का मुतालबा कर रहे हो। दोस्तों, इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह अहकाफ में यूं बयान किया गया है, उन्होंने कहा कि इस अजाब के वक्त का इल्म तो अल्लाह ही के पास है और मैं तुम्हें वही अहकाम पहुंचा रहा हूं जो मैं देकर भेजा गया हूं, लेकिन मैं तुम्हें देख रहा हूं कि तुम जाहिल लोग हो। रिवायात बताती हैं कि कौम आद के मुतालबे पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसमें कोई शक नहीं कि तुम्हारी सरकशी की वजह से अल्लाह ताला का गज़ब व अजाब तुम पर लाजिम हो गया है और ये किसी भी वक्त नाजिल हो जाएगा। और जहाँ तक बुतों के बारे में तुम्हारा मुझसे बहस करने का ताल्लुक है तो उसकी हकीकत सिर्फ इतनी है कि तुम मुझसे उन नामों के बारे में झगड़ते हो जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने अपने बुतों के लिए रख लिए और उन्हें माबूद मानकर उनकी पूजा शुरू कर दी, हालांकि उनकी कोई हकीकत नहीं और उनके माबूद होने पर अल्लाह ताला ने कोई दलील नहीं उतारी। लिहाजा अगर तुम नहीं मानते तो अजाब इलाही का इंतजार करो और मैं भी मुंतजिर हूँ कि कब तुम पर अजाब नाजिल होता है। दोस्तों, जब कौम आद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की दावत कबूल करने से इनकार करके कुफ्र व शिर्क और गुनाहों पर इसरार को तरजीह दी तो उसकी सज़ा में अल्लाह ताला ने उनकी सरजमीन पर 3 साल तक बारिश रोक दी, जिससे शदीद कहत पड़ गया और अल्लाह ताला ने उनकी औरतों को बांझ कर दिया। जब इस सूरत हाल से ये लोग परेशान हुए तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि अगर तुम अल्लाह ताला पर ईमान ले आओ, मेरी रसालत की तस्दीक करो, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करो
اور اسی سے مغفرت اور نجات طلب کرو تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ موسلا دھار بارش بھیج کر تمہاری زمینوں کو سرسبز و شاداب کر دے گا، تمہاری قوت میں اضافہ فرمائے گا اور تمہیں اولاد بھی عطا فرمائے گا، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو تم تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ لہٰذا میری نصیحت مان لو اور اس سے منہ پھیر کر اپنے جرموں پر قائم نہ رہو۔ دوستو، اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ ہود میں یوں بیان کیا گیا ہے، اور اے لوگو، تم اپنے رب سے گناہوں کی بخشش مانگو، پھر اس کی جناب میں صدق دل سے رجوع کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش بھیجے گا اور تمہاری قوت پر قوت بڑھائے گا، اور تم مجرم بنتے ہوئے اس سے روگردانی نہ کرنا۔ روایات بتاتی ہیں کہ قوم عاد نے حضرت ہود علیہ السلام کی نصیحت قبول نہ کی اور خود ساختہ معبودوں سے متعلق اپنا نظریہ بیان کیا، جس پر سیدنا ہود علیہ السلام نے ان باطل معبودوں سے بیزاری اور برات کا اظہار فرمایا۔ اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ ہود میں یوں بیان کیا گیا ہے، بے شک میں نے اللہ پر توکل کر لیا ہے جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، کوئی چلنے والا جاندار ایسا نہیں مگر وہ اسے اس کی چوٹی سے پکڑے ہوئے ہے، یعنی مکمل طور پر اس کے قبضہ قدرت میں ہے۔ بے شک میرا رب حق و عدل میں سیدھی راہ پر چلنے سے ملتا ہے۔ دوستو، یہ حضرت ہود علیہ السلام کی قوت ایمانی، اللہ تعالیٰ پر توکل اور خدائی حفاظت کی برکت تھی کہ آپ نے بالکل بے خوف ہو کر ایک ایسی قوم سے یہ کلمات فرمائے جو قوت و طاقت اور زور و ہمت والی تھی، لیکن اپنی تمام تر عداوت و قوت کے باوجود حضرت ہود علیہ السلام کو ذرا بھر بھی کوئی تکلیف یا نقصان نہ پہنچا سکی۔ دوستو، یہ تھا تذکرہ قوم عاد کی ہٹ دھرمی اور ان کے تکبر و غرور کا۔ اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت ہود علیہ السلام کی قوم عاد کے خلاف دعا اور اس کی قبولیت کا۔ روایات بتاتی ہیں کہ حضرت ہود علیہ السلام کی تمام تر کوششوں کے باوجود قوم عاد کے چند افراد ہی آپ پر ایمان لائے اور باقی کفر و شرک اور معاصی کی دلدل میں پھنسے رہے۔ جب ان کے ایمان لانے کی کوئی امید باقی نہ رہی اور قبول حق کی بجائے انتہائی سرکشی پر اتر آئے تو آپ علیہ السلام نے ان کے خلاف دعا کرتے ہوئے بارگاہ الہی میں عرض کی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول کرتے ہوئے قوم عاد کو عبرتناک انجام کی خبر دے دی۔ اس واقعے کو قرآن کریم کے سورہ مومنون میں یوں بیان کیا گیا ہے، پیغمبر نے عرض کیا، اے میرے رب، میری مدد فرما اس صورتحال میں کہ انہوں نے مجھے جھٹلا دیا ہے۔ ارشاد ہوا، تھوڑی ہی دیر میں وہ پشیمان ہو کر رہ جائیں گے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب قوم عاد عرصہ دراز تک دعوت حق ملنے کے باوجود ایمان نہ لائی اور کفر و معاصی پر جمی رہی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے علاقوں پر بارش روک دی، جس سے یہ لوگ قحط سالی میں مبتلا ہو گئے۔ مصیبت کی اس گھڑی میں سیدنا ہود علیہ السلام نے انہیں سمجھایا اور توبہ و استغفار کرنے اور ایمان لانے کی صورت میں قحط سے نجات کی بشارت دی، لیکن قوم نہ مانی۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب قوم عاد میں قحط سالی نمودار ہوئی تو انہوں نے قیل نامی ایک شخص کو بطور قاصد بیت اللہ شریف دعا کرنے کے لیے بھیجا۔ یہ مکہ مکرمہ کے قریب بکر بن معاویہ کے ہاں ٹھہرا۔ بکر نے اسے شراب پلائی اور اس کی دو باندیوں نے قیل کے سامنے گانا گایا۔ پھر قیل مہرہ کے پہاڑوں کی طرف نکلا اور وہاں جا کر دعا کی کہ اے اللہ، میں کسی بیمار کی دوا یا کسی قیدی کے فدیے کے لیے نہیں آیا، بس تو اپنے بندے اور اس کی قوم کو بارش کا وہ پانی پلا دے جو تو اسے پلایا کرتا تھا، اور اس کے ساتھ بکر بن معاویہ کو بھی پلا دے۔ قیل نے اپنی دعا میں بکر بن معاویہ کو شراب پلانے کا شکریہ ادا کرنے کے لیے شامل کیا تھا۔ روایات بتاتی ہیں کہ کچھ ہی دیر میں اس کے سر پر چند بادل نمودار ہوئے اور اس سے کہا گیا کہ ان میں سے کوئی ایک بادل چن لو۔ قیل نے ایک سخت سیاہ بادل چن لیا تو اس سے کہا گیا کہ تو نے جلی ہوئی راکھ لے لی جو قوم عاد میں سے کسی کو بھی نہ چھوڑے گی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہ سیاہ بادل قوم عاد کی وادیوں کی جانب چلا دیا، جسے دیکھ کر وہ لوگ بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے کہ یہ برسنے والا بادل ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ یہ برسنے والا بادل نہیں بلکہ یہ تو وہ عذاب ہے جس کی تم جلدی مچا رہے تھے۔ سن لو، اس بادل میں دردناک عذاب پر مشتمل آندھی ہے۔ دوستو، اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ احقاف میں یوں بیان کیا گیا ہے، پھر جب انہوں نے اس عذاب کو بادل کی طرح اپنی وادیوں کے سامنے آتا ہوا دیکھا تو کہنے لگے، یہ تو بادل ہے جو ہم پر برسنے والا ہے، ایسا نہیں ہے بلکہ یہ تو وہ عذاب ہے جس کی تم نے جلدی مچا رکھی تھی، یہ آندھی ہے جس میں دردناک عذاب آ رہا ہے۔ لیکن دوستو، قوم عاد نے سیدنا ہود علیہ السلام کی تنبیہ کو اہمیت نہ دی اور اپنی توجہ بادل کی طرف رکھی اور اس خوش فہمی میں رہے کہ یہ انہیں سیراب کرے گا۔
جبکہ حضرت ہود علیہ السلام اہل ایمان کو ساتھ لے کر کفار سے کچھ دور چلے گئے۔ جب عادل قوم عاد کے قریب آئے تو انہوں نے ایک ہولناک آواز سنی، پھر تند و تیز، نہایت سرد، خشک، خیر و برکت سے خالی اور سخت سناٹے دار آندھی چل پڑی، جس کی شدت کا یہ حال تھا کہ لوگوں کو زمین سے یوں اکھیڑ دیتی گویا وہ اکڑی ہوئی کھجوروں کے سوکھے تنے ہوں، پھر انہیں سر کے بل زمین پر اس طرح مار دیتی کہ سر پاش پاش ہو جاتے۔ اس ہولناک طوفان کی لپیٹ میں جو چیز بھی آتی وہ تباہی و بربادی کا عبرتناک نشان بن کر رہ جاتی۔ یہ آندھی 7 راتیں اور 8 دن لگاتار چلتی رہی، اور جب ختم ہوئی تو قوم عاد کے خالی مکان ہی نظر آ رہے تھے، جبکہ تمام کفار نیست و نابود ہو کر فنا کے گھاٹ اتر چکے تھے۔ دوستو، اس ہولناک عذاب کا حال قرآن کریم میں یوں بیان کیا گیا ہے: پس سچے وعدے کے مطابق انہیں خوفناک آواز نے آ پکڑا، سو ہم نے انہیں خش و خاشاک بنا دیا۔ پس ظالم قوم کے لیے ہماری رحمت سے دوری و محرومی ہے، اور قوم عاد کی ہلاکت میں بھی نشانی ہے، جبکہ ہم نے ان پر بے خیر و برکت ہوا بھیجی، وہ جس چیز پر بھی گزرتی تھی اسے ریزہ ریزہ کیے بغیر نہیں چھوڑتی تھی۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام اور اہل ایمان کو اپنی رحمت سے اس ہولناک عذاب سے محفوظ رکھا، اور جیسے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو دنیا کے عذاب سے بچایا، ایسے ہی اپنی رحمت کے صدقے آخرت کے سخت عذاب سے بھی محفوظ رکھے گا۔ اس حوالے سے سورہ اعراف میں ارشاد باری تعالیٰ ہے: پھر ہم نے ان کو اور جو لوگ ان کے ساتھ تھے اپنی رحمت کے باعث نجات بخشی، اور ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا اور وہ ایمان لانے والے نہ تھے۔ دوستو، یاد رہے کہ قوم عاد کا ہولناک انجام اپنے اندر نصیحت و عبرت کے بے شمار درس لیے ہوئے ہے۔ جب اس قوم کی اکثریت رب تعالیٰ کی نافرمانی پر تل گئی اور کسی بھی قسم کی واعظ و تذکیر قبول کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ سمجھانے والوں کا مذاق اڑانے اور خدائی احکام کے جھٹلانے کو اپنا وتیرہ بنا لیا، تو عذاب الہی کا ایسا کوڑا برسا کہ جس نے ان کا نام و نشان مٹا کر رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو اور اس سے عبرت حاصل کرنے کو قرآن کریم میں کئی جگہ پر صراحت سے بیان فرمایا ہے۔ سورہ ہود میں ارشاد باری تعالیٰ ہے: اور یہ قوم عاد ہے جنہوں نے اپنے رب کی آیتوں کا انکار کیا اور اپنے رسولوں کی نافرمانی کی، اور ہر جابر و متکبر دشمن حق کے حکم کی پیروی کی، اور اس دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت لگا دی گئی، اور قیامت کے دن بھی لگے گی۔ یاد رکھو کہ قوم عاد نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا تھا۔ خبردار، ہود علیہ السلام کی قوم عاد کے لیے رحمت سے دوری ہے۔ اسی طرح سورہ نجم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے: اور یہ کہ اسی نے پہلی قوم عاد کو ہلاک کیا، اور قوم سمود کو بھی، پھر ان میں سے کسی کو باقی نہ چھوڑا، اور اس سے پہلے قوم نوح کو بھی ہلاک کیا، بے شک وہ بڑے ہی ظالم اور بڑے ہی سرکش تھے۔ اور قوم لوط کی الٹی ہوئی بستیوں کو اوپر اٹھا کر اس نے نیچے دے پٹکا، پس ان کو ڈھانپ لیا جس نے ڈھانپ لیا، یعنی پھر ان پر پتھروں کی بارش کر دی۔ سو اے انسان، تو اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں میں شکر کرے گا؟ دوستو، یہ تھا تفصیلی تذکرہ قوم ہود پر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا۔ اس قوم پر عذاب کے بعد ہود علیہ السلام کہاں تشریف لے گئے، آپ علیہ السلام نے کتنی عمر پائی، اور آپ علیہ السلام کی قبر مبارک کہاں ہے، یہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو چند احادیث بتاتے ہیں جن میں حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ موجود ہے۔ دوستو، احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حضرت ہود علیہ السلام اور قوم عاد کا ذکر مختلف روایات میں ملتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی ہم پر اور عاد کے ہم قوم یعنی حضرت ہود علیہ السلام پر رحم فرمائے۔ اسی طرح حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب انبیاء اکرام علیہ السلام کا تذکرہ فرماتے تو اپنے آپ سے ابتدا فرماتے اور فرماتے کہ اللہ تعالیٰ کی ہم پر رحمت ہو، اور حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام پر رحمت ہو۔ اسی طرح ایک اور مقام پر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سبا کے ذریعے میری مدد کی گئی اور دبور ہوا کے ذریعے قوم عاد کو ہلاک کیا گیا۔ یاد رہے کہ سبا وہ ہوا ہے جو مشرق سے مغرب کی طرف چلتی ہے، اور اس کے ذریعے غزوہ خندق کے موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کی گئی، جبکہ دبور وہ ہوا ہے جو مغرب سے مشرق کی طرف چلتی ہے۔ دوستو، ایک اور روایت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یوں منقول ہے کہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادل یا آندھی کو دیکھتے تو چہرہ مبارک پر خوف کے آثار دکھائی دیتے،
میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ بادل کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ اس میں بارش ہوگی، جبکہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا ہے کہ بادل کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور کے آثار تبدیل ہو جاتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، میں اس بات سے بے خوف نہیں ہوں کہ اس بادل میں عذاب ہو۔ ایک قوم کو آندھی کا عذاب دیا گیا اور ایک قوم نے عذاب دیکھ کر کہا تھا کہ یہ ہمیں بارش دینے والا بادل ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ جب تیز ہوا چلتی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کرتے کہ یا اللہ، میں تجھ سے ہوا کی خیر اور جو اس ہوا میں ہے اس کی خیر، اور جس چیز کے ساتھ یہ ہوا بھیجی گئی ہے اس کی خیر مانگتا ہوں، اور ہوا کے شر اور جو اس میں ہے اس کے شر، اور جس چیز کے ساتھ ہوا بھیجی گئی اس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب آسمان پر بادل گرجتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مضطرب ہو جاتے اور کبھی باہر جاتے اور کبھی اندر جاتے، کبھی سامنے آتے تو کبھی پیچھے جاتے، اور جب بارش رک جاتی تو پر اطمینان ہو جاتے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، میری یہ بے چینی اس لیے ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ جس طرح قوم عاد کے ساتھ ہوا تھا کہ انہوں نے آسمان کے کنارے میں پھیلے ہوئے بادل کو اپنی وادیوں کی طرف آتے دیکھا اور کہا کہ یہ ہمیں بارش دینے والا بادل ہے، لیکن اس سے بارش کی بجائے عذاب الہی نازل ہوا۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ قوم عاد کی ہلاکت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام اہل ایمان کے ساتھ مکہ مکرمہ تشریف لے آئے اور آخر عمر مبارک تک وہیں مقیم رہے۔ ایک روایت کے مطابق دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کا بھی یہی طریق رہا کہ جب انبیاء کرام میں سے کسی نبی کی امت ہلاک ہو جاتی تو وہ نبی علیہ السلام اور ان کے پیروکار مکہ مکرمہ تشریف لے آتے اور باقی زندگی یہی عبادت الہی کرتے یہاں تک کہ ان کا انتقال ہو جاتا۔ چنانچہ مکہ مکرمہ میں ہی حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت شعیب علیہ السلام کا وصال پاک ہوا، اور ان کی قبریں بھی زمزم اور حجر اسود کے درمیان ہیں۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ حضرت ہود علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام سے تقریباً 800 سال بعد تشریف لائے اور آپ ہی کی شریعت پر تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام کی عمر مبارک کے حوالے سے کئی اقوال ہیں کہ آپ کی عمر مبارک 400 سال، 460 سال یا 464 سال تھی۔ 464 سال والا قول زیادہ معروف ہے۔ جہاں تک حضرت ہود علیہ السلام کی قبر مبارک کی بات ہے تو علامہ بغوی رحمہ اللہ نے حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم سے روایت بیان کی ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام کی قبر مبارک حضر موت میں ایک سرخ ٹیلے پر ہے، اور حضرت عبد الرحمن بن ثابت رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے کہ حجر اسود اور مقام ابراہیم اور زمزم کے درمیان 99 انبیاء کرام علیہ السلام کی قبریں ہیں۔ بے شک اسی جگہ حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت شعیب علیہ السلام کی قبریں ہیں۔ دوستو، آپ نے حضرت ہود علیہ السلام کی زندگی کے حالات و واقعات ملاحظہ فرمائے اور یہ بھی ملاحظہ کیا کہ قوم عاد کی سرکشیوں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو کس طرح سے نشان عبرت بنایا۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں گزشتہ قوموں کے واقعات اس لیے نہیں بیان فرمائے کہ یہ کوئی قصے کہانیاں ہیں، بلکہ ان واقعات کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بعد میں آنے والے ان سے عبرت حاصل کریں۔ قوم عاد کے بیان کیے گئے واقعات میں ہمارے لیے کیا عبرتیں ہیں، آئیے اس پر بھی مختصر سا تذکرہ کرتے ہیں۔ دوستو، جب قوم عاد کو ہولناک عذاب نے آ گھیرا، 8 دن اور 7 راتیں پہم تیز و تند ہوا کے طوفان اٹھے اور ان کو اور ان کی آبادی کو تہو بالا کر کے رکھ دیا، تو تنو مند اور قوی ہیکل انسان جو اپنی جسمانی قوتوں کے گھمنڈ میں سرمست سرکش تھے، اسی طرح بے حس و حرکت پڑے نظر آتے تھے۔ جس طرح آندھی سے تناور درخت بے جان ہو کر گر جاتا ہے، غرض ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے عبرت بنے، اور دنیا و آخرت کی لعنت اور عذاب ان پر مسلط کر دیا گیا کہ وہ اسی کے مستحق تھے۔ اور حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے مخلص پیروکار خدا کی رحمت و نعمت میں عذاب الہی سے محفوظ رہے اور سرکش قوم کی سرکشی و بغاوت سے معمون ہو گئے۔ دوستو، قوم عاد کی یہ داستان عبرت اپنے عبرت اور بے شمار پند و نصائح رکھتی ہے اور خدائے برتر کے احکام کی تعمیل اور تقوی و طہارت کی زندگی کی جانب دعوت دیتی ہے۔ شرارت، سرکشی اور خدا کے احکام سے بغاوت کے انجام بد سے آگاہ کرتی اور وقتی خوش عیشی پر گھمنڈ کر کے نتیجے کی بدبختی پر مذاق اڑانے سے ڈراتی اور باز رکھتی ہے۔ دوستو، حضرت ہود علیہ السلام نے لطف و مہربانی کے ساتھ اپنی قوم کو خدا کی وحدانیت پر ایمان لانے کی ترغیب دی
اس کی لازوال نعمتوں کو یاد دلایا اور آئندہ کے لیے وعدہ کیا، مگر بدبخت قوم نے کس طرح مان کر نہ دیا۔ اس کا سب سے بڑا سبب وہ جاہلانہ عقیدہ تھا کہ باپ دادا کی ریت و رسم اور ان کے خود ساختہ اصنام کی قہرمانیت کے خلاف جو شخص بھی آواز اٹھائے گا وہ ان بتوں کی پھٹکار میں آ جائے گا۔ دوستو یاد رکھیں، یہ مہلک عقیدہ جن قوموں کے اندر اپنے جراثیم پیدا کر دیتا ہے، ان قوموں کا اپنے مسئلے اور اپنے پیغمبر کے ساتھ وہی سلوک ہوتا ہے جو قوم ہود اور قوم نوح کے تذکروں میں نظر آتا ہے۔ اگر غور کیا جائے تو گزشتہ قوموں میں اپنے مصلحین اور انبیاء صادقین کے خلاف قوموں کا بغض و عناد اسی ایک عقیدے پر مبنی رہا ہے کہ ہمارے باپ دادا کی ریت و رسم اور ان کے خود ساختہ اصنام کی قہرمانیت کے خلاف کیوں کچھ کہا جاتا ہے۔ یونان کے مشہور حکیم سقراط کو زہر کا پیالہ اسی لیے پینا پڑا کہ وہ اپنی قوم کے معبودان باطل کی قہرمانیت کا کیوں انکار کرتا اور ان کو کس لیے ان کے غلبہ و اقتدار کا مخالف بناتا ہے۔ بس یہ جرثومہ اقوام کی روحانی زندگی کے لیے ہمیشہ تباہ کن اور ان کی فلاح و سعادت ابدی کے لیے ہلاکت آفریں رہا۔ دوستو حضرت ہود علیہ السلام اور دیگر انبیاء علیہ السلام کی یہ سنت بہترین اسوہ ہے کہ تبلیغ و پیغام حق کی راہ میں بدی کا بدلہ نیکی سے دیا جائے اور تلخی کا جواب شیریں کلامی سے پورا کیا جائے۔ البتہ مبلغ ان کی بد کرداری اور مسلسل سرکشی پر اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قانون، جزائے عمل یا پاداش عمل کو ضرور یاد دلائے اور آنے والے انجام بد پر یقیناً ان کو تنبیہ کرے اور یہ حقیقت بار بار سامنے لائے کہ جب کوئی قوم اجتماعی سرکشی، ظلم اور بغاوت پر آمادہ ہو جاتی ہے اور اس پر پہم اصرار کرتی رہتی ہے تو پھر خدا تعالیٰ کا قہر و غضب اس کو صفحہ عالم سے مٹا دیا کرتا ہے اور اس کی جگہ دوسری قوم لے لیتی ہے۔ چنانچہ یہ قوم نوح اور قوم ہود اس کی عبرت آموز مثالیں ہیں۔ دوستو آج اگر ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں وہ تمام برائیاں موجود ہیں جو کہ گزشتہ قوموں میں پائی جاتی تھیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی ہم پر کرم نوازی ہے اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کا ثمرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر اجتماعی عذاب نازل نہیں فرما رہے، لیکن ان واقعات سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کو دعوت دے بیٹھیں اور اللہ کا عذاب ہم پر نہ نازل ہو جائے۔ دوستو یاد رکھیں، دنیا میں تو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ کی طرف سے اجتماعی عذاب سے محفوظ ہیں، لیکن آخر میں اللہ کا عذاب ایسے لوگوں کو اپنی گرفت میں لازمی لے گا جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں اور سرکشی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے والے ہر انسان کو چاہیے کہ وہ قرآن پاک کے ان واقعات سے عبرت حاصل کرے۔ دوستو حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، میں دیکھتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ جواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھ کو سورہ ہود اور اس کی ہم مضمون صورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے۔ آج بادل آتے ہیں تو ہم خوشی سے جھوم جاتے ہیں، ہمیں یہ خوف ہی نہیں ہوتا کہ اس میں اللہ کا عذاب بھی ہو سکتا ہے۔ ایک تابعی کی روایت ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک کالی آندھی آئی تو میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھا کہ اے ابو حمزہ، کیا ایسی کالی اور اندھیری آندھیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی آپ لوگوں پر آتی تھی؟ انہوں نے فرمایا، اللہ کی پناہ، وہاں تو یہ حال تھا کہ ذرا ہوا تیز ہو جاتی تو ہم قیامت کے خوف سے مسجد کی طرف دوڑ پڑتے تھے۔ اس غفلت اور نادانی میں فرد میں مبتلا ہوتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ نافرمانیاں کیے چلا جا رہا ہے اور اس کی کوئی پکڑ نہیں ہوتی، بلکہ بعض اوقات نافرمانیوں کی راہ ہموار ہوتی چلی جاتی ہے، اور یہ کسی فرد کے لیے انتہائی بدبختی کی علامت ہے۔ دوستو سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 83 میں ارشاد ہوا ہے، انسان کا حال یہ ہے کہ جب ہم اس کو نعمت عطا کرتے ہیں تو وہ اینٹتا اور پیٹھ موڑ لیتا ہے، اور جب ذرا مصیبت سے دوچار ہوتا ہے تو مایوس ہونے لگتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ انسان سمجھتا ہے کہ یہ سب کچھ اسے اس کی اہلیت کی وجہ سے ملا ہے اور اس کا حق یہی ہے کہ یہ سب کچھ اس کو ملے، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و بندگی سے منہ موڑتا ہے اور اس کے آگے جھکنے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 10 اور 11 میں ارشاد ہوا ہے، اگر کبھی ہم انسان کو اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد پھر اس سے محروم کر دیتے ہیں تو وہ مایوس ہوتا ہے اور ناشکری کرنے لگتا ہے، اور اگر اس مصیبت کے بعد جو اس پر آئی تھی ہم اسے نعمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو کہتا ہے میرے تو سارے دلدر پار ہو گئے، پھر وہ پھولے نہیں سماتا اور اکڑنے لگتا ہے۔ ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ان قرآنی واقعات سے عبرت حاصل کریں اور اللہ کی نافرمانیوں سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا و آخرت کے ہر طرح کے عذاب سے محفوظ رکھے، آمین
सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन कराम, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। हमारी आज की इस वीडियो के मुतालिक अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दें। फी अमानिल्लाह।